औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की इस वीडियो में दरूद कुर्ब मुस्तफ़ा का एक मुशाहिदा शेयर करेंगी बहन। और दरूद कुर्ब मुस्तफ़ा से रिलेटेड अगर आपको याद हो तो तनवीर भाई की मैंने एक वीडियो शेयर की थी और जो वो दरूद कुर्ब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ने की तलकीन करते हैं उसके बारे में बताया था, उनका कॉन्टेक्ट नंबर भी शेयर किया था। तो ये बहन जो है इन्होंने दरूद कुर्ब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़ास इजाज़त ली तनवीर भाई से और फिर ये अपना मुशाहिदा इस वीडियो में आपसे शेयर करेंगी। अच्छा, इससे पहले कि हम इन बहन की ज़ुबानी का मुशाहिदा सुने, हमारे पास जैसा कनाडा में अभी जुमे का दिन चल रहा है, सुबह के 7 बजे हुए हैं और इंशाल्लाह अगर आपके पास जुमे का थोड़ा सा भी टाइम मौजूद है, मगरिब की अज़ान अभी नहीं हुई, तो इस वक्त को बहुत कीमती जाने और कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ें। कसरत में 100 मरतबा भी आता है, 313 भी आता है, 500 भी आता है। बहरहाल जितना भी दुरूद शरीफ आप पढ़ सकते हैं पढ़ें। फ्राइडे का दिन जो होता है वो ज़्यादातर लोगों के लिए काम का दिन होता है, छुट्टी बहुत कम मुल्कों में होती है, तो बस जी जान लगा दें। जैसे कि आप लोगों ने आब कौसर में और इसको रवायत किया गया कौल बरी में भी हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु से ये रवायत सुनी होगी कि जब जुमे का दिन आए तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 1000 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना तर्क ना करो। इसी तरह कंज़ुल अमाल में भी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान ये बयान किया गया है कि जिसने जुमे के रोज़ मुझ पर 200 मरतबा दुरूद पाक पढ़ा उसके 200 साल के गुनाह माफ़ होंगे। इसी तरह एक और जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक इस तरह से बयान किया गया है कि मुझ पर जुमे के दिन दुरूद पाक की कसरत करो क्योंकि ये दिन मशहूर है। इस दिन फरिश्ते हाजिर होते हैं और बेशक तुम में से जब कोई दुरूद पाक पढ़ता है तो उसके दुरूद पाक के फारिग होने से पहले उसका दुरूद पाक मुझ तक पहुंचा दिया जाता है। तो बस इस वक्त की कदर करें और जल्द अज जल्द दुरूद शरीफ पढ़ने में लग जाएं। मैम, मैं आपसे ये कहना चाह रही थी कि मैंने आपको बताया कि मैं दुरूद खिज़री पढ़ती थी सन 2022 में गालिबन। मैं व्हाट्सएप में थी तो मुझे किसी ग्रुप में तनवीर भाई इंसाइक्लोपीडिया वाले उनका किसी ने ना लिंक शेयर किया था, तो मैं वहाँ से ज्वाइन हुई उनके ग्रुप में। तो फिर उनका मेरे साथ रब्ता हुआ तो उनके ग्रुप में मुझे पता लगा ये दुरूद कुर्ब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। वो पढ़ाते थे, मोटिवेट करते थे लोगों को, वलीद आज़म के अमल का बताते थे और कुछ अमाल साथ। तो फिर मैंने वहाँ जब ये चीज़ें देखी तो मैंने भी फिर ये 100-200 में शुरू कर दिया पढ़ना। तो फिर तनवीर भाई बता रहे होते थे कि लोगों ने ना करोड़ करोड़ की नियत की हुई है दुरूद शरीफ की। तो मेरे दिल में भी ये बात आई कि मैं दुरूद खिज़री भी पढ़ती हूँ लेकिन मेरे पास इसकी इजाज़त नहीं है, तो क्यों ना मैं भी ये बाइजाज़त पढ़ लूँ। तो फिर मैंने उस ग्रुप में तनवीर भाई थे, उनके दोस्त फैसल भाई थे और एक तनवीर भाई ने सायरा आपी का बताया था। तो मैंने इन तीनों से दुआ की ना दरख्वास्त की थी कि मेरी दुआ करें। मैंने 1 करोड़ दुरूद शरीफ पढ़ने की नियत कर ली है दुरूद कुर्ब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो इन्होंने मुझे इजाज़त दी, तवज्जो दी, दुआ दी, तो मैंने 100-200 से शुरू की। 4-5 माह गुजरे थे कि मैं 1000 में आ गई थी मेरा ख्याल है। तो मैंने तनवीर भाई को 4-5 माह बाद कहा कि तनवीर भाई मेरे लिए दुआ तवज्जो मुझे दीजिए कि मैं इसको ज़्यादा पढ़ सकूं। फिर वो 3-4 हज़ार बढ़ी, फिर 2-4 माह बाद मैंने तनवीर भाई से फिर कहा, तो उन्होंने जब दुआ की तो वो 6000 में डेली आ गई। अभी भी आज भी 6000 पे वो फिक्स जा रही है। तो मैं ये कहना चाहूँगी कि तनवीर भाई बहुत अल्लाह वाले हैं। इन्होंने जब मुझे तवज्जो, इजाज़त, दुआ दी तो मेरा वो दुरूद शरीफ जो मैंने कभी सोचा भी नहीं था मैं पढ़ूँगी, आज मैं अल्हम्दुलिल्लाह वो 16 लाख तकरीबन पढ़ चुकी हूँ। 16 लाख मुकम्मल हो गया मेरा। तो मैं जब ये पढ़ना शुरू किया था तो उससे पहले मेरी सेहत के भी मसले थे और भी कुछ मसले थे मुझे। तो इस दुरूद शरीफ की बरकत से ना मुझे सुकून मिला है। मेरी टांगों में ना, घुटनों में एक जकड़न सी थी। जब मैं 6ठी क्लास में थी
تب سے تھی، یہ کوئی 20 پتہ نہیں کتنے سال پرانی تھی، تو میں پھر زیادہ چل نہیں پاتی تھی۔ تو پھر یہ جیسے جیسے میں یہ درود شریف پڑھتی گئی نا، تو میری یہ جکڑن مکمل ٹوٹ گئی ہے۔ تو اس حوالے سے میں نے کچھ آڈیوز ابھی تنویر بھائی کو بھی سینڈ کی تھیں، تو میں یہ اس لیے بتا رہی تھی کہ میں نے بھی درود شریف کے نعت سیغے پڑھے ہیں، لیکن میں نے ایک چیز نوٹ کی ہے کہ درود قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہت فیوض برکات ہیں، اور درود ابراہیمی کی بھی، اور میں یہ تینوں ہی پڑھ رہی ہوں، درود خضری بھی پڑھ رہی ہوں، اور کبھی کبھی درود رحمت بھی میں پڑھتی ہوں۔ تو لیکن میرا تجربہ اس درود قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت زیادہ میں نے دیکھا ہے، بہت اس کا اچھا رزلٹ ہے۔ تو میں اس درود شریف کو لکھ بھی رہی ہوں، 4000 کے لگ بھگ میں لکھ چکی، میں نے 1.25 لاکھ کی اس کی نیت کی ہے۔ یہ لکھنے کا جو میرا مائنڈ تھا، یہ حافظ محسن خان صاحب بھائی ہیں، میں نے ان کے ویڈیوز دیکھے تھے وہاں پہ درود اکیڈمی میں، پھر اس کے بعد میں نے آپ کا صلوات درود شریف دیکھا، تو وہاں سے مجھے بہت اچھا لگا، اتنا پیارا لوگ لکھتے ہیں، تو میری تو ہینڈ رائٹنگ بھی عام سی ہے، تو میں نے بھی اس کو ماشاءاللہ الحمدللہ اب لکھنا شروع کر دیا ہوا ہے۔ تو ماشاءاللہ آپ نے ان بہن کا یہ مشاہدہ سنا کہ کس طرح ان کی تکلیف دور ہوئی کہ جب سے انہوں نے درود قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنا سٹارٹ کیا۔ درود قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سارے فیوض اور برکات ہیں، اور یہ درود شریف جو ہے وہ دلائل الخیرات میں بیان کیا گیا ہے۔ دلائل الخیرات میں اس درود شریف میں کچھ ایک جگہ پر کچھ لفظ ایڈ بھی کیے گئے ہیں، یعنی کہ جس طرح آپ کو درود ابراہیم کے احادیث شریف میں کچھ ورژنز نظر آتے ہیں، اسی طرح دلائل الخیرات میں اس درود شریف کے کچھ ورژنز بھی موجود ہیں۔ جو لوگ تنویر بھائی سے کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ اگر چینل پہ دیکھیں گے تو ان کو ایک ویڈیو بھی مل جائے گی، اور یوٹیوب پہ ان کا چینل جو ہے وہ درود انسائکلوپیڈیا کے نام سے مشہور ہے۔ تنویر بھائی جو ہیں وہ درود قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے باقاعدہ عمل کرواتے ہیں، اس کے ساتھ کلید اعظم کا بھی عمل کرواتے ہیں، اور ان کے جو واٹس ایپ گروپ ہے، اگر خواتین اور آدمی کے جو الگ الگ گروپ بنے ہوئے ہیں اگر آپ جوائن کریں تو اس میں آپ کو معلوم ہوگا کہ وہ درود ابراہیم کا بھی آپ کو خاص عمل کرواتے ہیں۔ اور ویسے تو درود شریف پڑھنے کے لیے آپ کو کسی کی اجازت کی اس طرح ضرورت نہیں ہے، لیکن 2 نقطۂ نظر موجود ہیں۔ ایک نقطۂ نظر یہ ہے کہ آپ کو چاہے کوئی مسنون درود شریف ہو یا غیر مسنون درود شریف ہو، کسی درود شریف کو بھی پڑھنے کے لیے کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے۔ اور ایک نقطۂ نظر یہ ہے کہ جو درود شریف احادیث شریف میں بیان کیے گئے ہیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ادا ہوئے ہیں، جس میں آئی تھنک 40 کے قریب کوئی درود شریف آتے ہیں، تو ان کو پڑھنے کے لیے آپ کو کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن وہ تمام درود شریف کہ جو کہ احادیث میں موجود نہیں ہے لیکن بزرگوں سے روایت ہے کہ جن کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زیارت کی شرف سے نوازا اور پھر وہ درود پاک عطا کیے، تو ان درود شریف کے متعلق نقطۂ نظر یہ ہے کہ آپ کو ان کو پڑھنے کے لیے یا ان کا خاص عمل کرنے کے لیے آپ کو اجازت کی ضرورت ہوتی ہے۔ اسی طرح آپ نے ان بہن کے نوٹ میں سنا کہ درود ابراہیم کا بھی یہ عمل کر رہی ہیں تنویر بھائی کی نگرانی میں، تو اس میں بھی اس طرح اس کو بیان کیا جاتا ہے کہ جب آپ درود شریف کی خاص مقدار ایک خاص وقت پہ پڑھتے ہیں اور خاص تعداد جو دنوں کی ہوتی ہے اس کے لیے مقرر ہوتی ہے، تو وہ بھی آپ کو کسی کی زیر نگرانی کرنا چاہیے، کسی کی اجازت سے کرنا چاہیے۔ بہرحال دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو درود پاک پڑھنے کی بہت زیادہ توفیق عطا کریں، درود پاک کی تبلیغ کرنے کی بھی توفیق عطا کریں کہ وہ سب کے لیے صدقہ جاریہ ہوتا ہے۔ ایون اگر آپ درود پاک کی تبلیغ کر رہے ہیں، ایک کسی شخص کو آپ نے کہا ہے یا اپنی چند دوستوں میں ہی آپ درود پاک کی تبلیغ کر رہے ہیں، تو یہ عمل نہ صرف آپ کے لیے بلکہ آپ کے والدین کے لیے، آپ کے بڑوں کے لیے بھی صدقہ جاریہ بن جاتا ہے، اور بلکہ آپ کی آنے والی نسلوں میں بھی اس کا فیض نظر آتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، قرب، دیدار ہر لمحے اور ہر پل میں عطا کرے۔ آمین ثم آمین۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔